खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पे उतरे वो फ़स्ल गुल जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। खुदा करे मेरे हर एक हमवतन के लिए हयात जुर्म ना हो, ज़िंदगी वबाल ना हो। ख़वातीन और हज़रात, पाकिस्तान की सियासत में रोज़ नई खबरें जो है वो देखने और सुनने को मिल रही हैं। आज का दिन बड़ा तारीखी दिन था कि आज मरियम नवाज़ साहिबा जो हैं वो लंदन से लाहौर पहुंची। अब वो ऐसा क्या मार्का करके आई थी कि पाकिस्तान का तमाम मीडिया जो है वो सिर्फ और सिर्फ मरीम नवाज को कवर कर रहा था। आज से कुछ महीने पहले वो एक कन्विक्टेड क्रिमिनल थी, लेकिन उसके बाद NRO 2 की कहानी और सब धुल के पाक होके आज एक लीडर के तौर पे वो पहुंची। बहुत सी खबरें थी उनके तैयारे में क्या हुआ और उसके बाद क्या कहानी हुई, डिले क्यों हुआ। लेकिन ओवरऑल सियासी सूरत हाल पे हमसे बात करने के लिए हम शुक्रगुजार हैं जनाब खालिद जमील साहब का। खालिद जमील साहब पाकिस्तान के सीनियर सहाफ़ी हैं और साफ ब्रॉडकास्टिंग नेटवर्क के ब्यूरो चीफ हैं। खालिद साहब, मरीम नवाज की आमद हमारी मीडिया में एक्स्ट्रा कवरेज मिली, जिस तरह मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, जब आपको याद होगा, कराची तशरीफ आई थी और पूरे मीडिया ने बड़ा कवर किया। दो चीजें हैं मैं, एक तो क्योंकि नवाज शरीफ साहब मुकम्मल सियासी मंजरनामे में उस तरह से नहीं है पाकिस्तान में आके अपना किरदार अदा करे, पाकिस्तान से बाहर बैठ के तो किरदार अदा कर रहे हैं। तो पाकिस्तान में उनकी नुमाइंदगी या उनकी सियासी वारिस जो है वो मरीम नवाज को ही देखा जाता है। तो उनकी अगर वापसी हो रही थी, बहुत सी चहमगोइयां हो रही थी, गैर यकीनी सूरत हाल थी, आती हैं नहीं आती हैं। तस्नीम हैदर ने लंदन के अंदर इनके खिलाफ केसेस की, एलिगेशन लगाए अरशद शीफ केस के हवाले से कि ये शामिल है, उस प्लानिंग के अंदर शामिल थी। तो बहुत से लोगों का ख्याल था कि शायद वहां पे जो स्कॉटलैंड यार्ड है या लंदन पुलिस है वो इनको रोकेगी, नहीं जाने देगी। तो इस किस्म के माहौल के अंदर वो आई, तो कुछ उनके अपने कारकुनों में भी एक थोड़ा सा जोश जज्बा हुआ, एक थोड़ी सी जान पड़ी उनमें, वो निकले बाहर। दूसरा मामला जो है कि इस सारी सिचुएशन के अंदर गवर्नमेंट है वो PMLN की है, PDM गवर्नमेंट में लीड वो कर रहे हैं। पंजाब के अंदर भी ऑलमोस्ट अब उन्हीं की हुकूमत है। उसको हम एक गैर जानबदार हुकूमत तो नहीं कह सकते। तो गवर्नमेंट ने जिस अंदाज के अंदर आप देख रहे हैं पिछले कुछ अरसे से, खासतौर पे ये 8-10 महीनों में मीडिया को जो एडवर्टाइज की मद में जो पैसा दिया जा रहा है, तो उसके भी असरात जो है वो आपको इसमें नजर आएंगे कि जो कवरेज सारी आपने देखी यहाँ है। लाहौर की एक एजेंसी को जो है और ये ठेका दिया गया था, जिन्होंने टीवी चैनल्स पे इसकी भरपूर मुहिम, हाँ, इश्तिहारी मुहिम चलाई। तो वो मतलब आपके पास इंपोर्ट के लिए पैसे नहीं है, आपको दवाइयाँ मंगवाने के लिए पैसे नहीं है, पेट्रोल मंगवाने के लिए पैसे नहीं है, सरकारी दालें खजाने से पैसे गए। दालें सब्जियां मंगवाने के लिए नहीं है। कि बहुत से रास्ते होते हैं कि आपने किसी को oblige करना है, तो वो उस सिलसिले में जो है कि ये सारा कुछ सूरत हाल सामने थी। तो अभी असल चीज जो है कोई देखना ही होगा कि मरीम नवाज आ तो कि अब डिलीवर क्या करेंगे। बिल्कुल। लेकिन अपने उस किताब में पहले उन्होंने ये इतराफ कर रही हैं, ये महंगाई हुई है, पेट्रोल की कीमत बात कर रही हैं, बेरोजगारी की बात कर रही हैं, गैर सियासी जो अदम इस्तेकाम है, माशी जो चैलेंजेस हैं उनका तस्करा कर रही है, किस्म को नाकामियों का एतराफ कर रही हैं। लेकिन इन नाकामियों को एतराफ से क्या इनका वोटर जो है पाकिस्तान का आम आदमी जो है वो इनसे मुतमिन होगा? वोटर से मुझे बताएं, 10 लाख का ये कह रहे थे कि जी 10 लाख लोग आएंगे और फिर फ्लाइट डिले भी हुई। आपको आज 10 लाख लोग नजर आए? नहीं, मेरा नहीं ख्याल 10 लाख तो बस वो हमारे यहाँ ये कल्चर बन गया है कि जो भी सियासी जमात लॉन्ग मार्च करना हो, जलसा करना हो जी, कि 1 मिलियन जो है मिलियन कि हम मान। मिलियन मार्च शो हम करेंगे। अब मेरा ख्याल है कि लाखों में तो नहीं, लेकिन एक रीजनेबल, क्योंकि जिस किस्म की PMLN की परफॉर्मेंस रही है, कुछ अरसे से उनके जलसे थे वो भी कोई इतने ज्यादा इम्प्रेसिव नहीं थे। तो एक गैप के बाद एक ऐसी सूरत हाल के अंदर जहाँ बिल्कुल ही मायूसी थी नून लीग के अंदर, उस सिचुएशन के अंदर मेरे ख्याल है एक रीजनेबल वहां पे चलो उन्होंने कट कर लिया। लेकिन असल इशू यही है कि अब चंद हजार लोग नजर आ रहे थे हाँ, खालिद मतलब साहब। वही ना, एक रीजनेबल 4,000 लोग थे। लेकिन असल मसला ये होगा कि अब IMF के साथ आपने नेगोशिएशन शुरू करनी है। 31 को IMF आ रहा है, 31 को आपने पेट्रोलियम प्राइसेस रिवाइज करनी है। अगर उनको बढ़ाएंगे नहीं, तो IMF के साथ मामला कैसे फाइनल होंगे? तो वो जो एक महंगाई का तूफान पहले आया हुआ है और फिर मजीद आना है, इस सारी सिचुएशन के अंदर आप चीजों को कैसे मैनेज करेंगे, अवाम को कैसे मुतमिन करेंगे? इलेक्शन सर के ऊपर है आपके, दो सूबाई असम्बलियां तहलील हो चुकी हैं, आपने कॉन्स्टिट्यूशन के तहत 90 दिन के अंदर करवाना है कि आप अगर नहीं करवाते तो आइन शिकनी करेंगे, अगर करवाते हैं तो फिर खुदकुशी करेंगे। तो ये जो मसला है ना, ये अच्छा, ये बड़ा मरियम नवाज लंदन में थी तो अब जाहिर है अब तो PDM की गवर्नमेंट है और वो बड़ा इंतकाम रखने वाली हैं, लोगों को माफ नहीं करती हैं, उनके अब्बा भी नहीं माफ करते हैं। है।
اب وہ پاکستان آ گئی ہیں تو آپ اب پی ڈی ایم محسن نقوی صاحب ہیں پنجاب میں بیٹھے ہوئے، تو اب آپ کو اور بھی کوئی اس طرح کی، جس طرح فواد چودھری والا کیس ہوا ہے، اس طرح کی کوئی اور معاملات دیکھیں مزید وہ آپ دیکھنے کو ملیں وہ گے؟ پاکستان سے باہر ہوں یا پاکستان کے اندر ہوں، اداروں کے اوپر ان کا اثر و رسوخ تو ہے، تھا، ہے، رہے گا اس وقت تک کہ جب تک کہ آپ کی پوری ایک جنریشن جو ہے کہ وہ ایک اصلاحاتی عمل سے نہ گزرے۔ تو جو آپ نے پچھلے ایک دو مہینوں کے اندر دیکھا، میرا خیال ہے اگلے ایک دو مہینوں بھی الیکشن تک آپ ویسی صورتحال دیکھیں گے، وقتاً فوقتاً کچھ نہ کچھ جو ہے کہ یہ ٹک ٹک لگی رہے گی، اور پی ٹی آئی کی قیادت کو یہ نشانے پہ رکھیں گے، کیسز بھی ہوں گے، گرفتاریاں بھی ہوں گی، اور اس قسم کا ماحول جو آج آپ نے اسلام آباد کورٹ میں دیکھا کہ وہی جو لاہور ہائی کورٹ فواد چودھری کو بار بار طلب کر رہے ہیں کہ لے کر آئیں، لیکن یہ وہاں چکر لگا رہے ہیں، پھر وہاں سے اسلام آباد بھاگ کے آ جاتے ہیں، لیکن وہاں عدالت میں پیش نہیں کرتے۔ سملرلی آج ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمیں فواد چودھری کو پیش کریں، وہ لے کر آئیں، ریکارڈ لے کر آئیں، نہ تفتیشی آتا ہے نہ ریکارڈ لے کر آتا ہے، سیشن جج کے پاس عمران چلے خان صاحب جاتے نے ہیں۔ بڑی ایک غصے بھری ٹویٹ بھی کی ہے کہ وہ کوئی دہشت گرد تو نہیں ہے جس کے منہ پہ کپڑا ڈال کے لے کے آ جس رہے ہیں، انداز میں وہ کر رہے ہیں، ہتکڑیاں لگا رہے ہیں، اور کورٹ نے دو دفعہ پوچھا، انہوں نے کہا جی ہمیں تو پتہ ہی، انہوں نے کہا اب نہیں ڈالنا کپڑا، یعنی واپس کورٹ کے باہر لے ساتھ کر جھوٹ کے، بولا جا رہا ہے۔ واپس باہر لے کر کے دوبارہ کپڑا ڈال دیا، پھر شور مچا، کورٹ نے کہا جی اب کیوں ڈالا، کس نے ڈالا، کہتے پتہ نہیں کس نے ڈالا۔ اب اتنی لا علمی کا یہ عالم۔ مطلب قانون کی کس ہاں، طرح تو دھجیاں پہ اس کھیلی میں جا رہی ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پولیس کس طرح سے اسٹیٹ آف ڈیفائنس کے اندر ہے، نان کوآپریٹو ایٹیٹیوڈ ہے ٹورڈز کورٹس ہے، اور اسی طرح یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیا اگر یہ نہیں ڈال رہے تو پیچھے کون ہے، وہ اچھا معاملات۔ خالد صاحب، نون مین شین، دیکھیں دو تین گروپ تو اس وقت چل رہے ہیں، بیانیے ان کے اندر چل رہے ہیں، بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ شاید یہ دھڑے بندیاں ہیں، ٹوٹ جائیں گے، اس قسم کا ہو جائیں گے۔ مجھے کہیں کہیں لگتا ہے شاید یہ ایک منصوبے کے تحت بھی ایسا کر رہے ہیں کہ میاں صاحب اور مریم جو گروپ ہے ان کا بیانیہ، ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ، اینٹی اسٹیبلشمنٹ، بڑا دھوم دھڑکے کے ساتھ پچھلے دو تین ہفتوں کے اندر کیا، لیکن ایسی اطلاعات ہیں کہ مریم اورنگزیب جو گئی ہیں، انہوں نے یو اے ای میں جا کے ان کو ریسیو کیا، پھر ساتھ آئی ہیں، تو کہا جاتا ہے جی کہ طاقتور حلقوں نے کچھ پیغامات بھیجے تھے کہ آپ وہ لب و لہجہ، وہ بیانیہ اختیار نہ کریں جو پچھلے 10 دن سے کیا جا رہا ہے، اس سے آپ کے لیے خطرناک نتائج نکل سکتے ہیں۔ تو یہ وجہ ہے کہ آج انہوں نے میرا خیال ہے کہ وہ جو عدلیہ اور فوج کو تنقید کا نشانہ بنایا جائے کہ آج پاکستان جس مقام پر ہے عدلیہ اور فوج کی وجہ سے، ثاقب نثار اور جو جی مغربہ کا نام لے کے، آج انہوں نے سارا احترام اللہ عمران خان کے اوپر ڈالا اور اس طرف نہیں جیسے کیا۔ کل اسحاق تو ڈار ایک صاحب نے بیانیہ یہ ڈالی ہے، تھی۔ دوسرا بیانیہ جو ہے کہ وہ شاہد خاقان عباسی، مفتاح اسماعیل ٹائپ کے لوگ جو ہے ری امیجن پاکستان کی بات کر رہے ہیں۔ اب بڑا انٹرسٹنگلی ری امیجن پاکستان کیا کریں گے ہم؟ فخر پاکستان نے جو سوچا، بانیان پاکستان نے جو سوچا، قائد اعظم نے اس پہ عمل کیا، پاکستان بن گیا۔ اب اس کے بعد ہر 10 سال کے بعد کبھی ایوب خان ری امیجن پاکستان کرتا ہے، کبھی بھٹو صاحب کرتے ہیں، کبھی جنرل ضیاء اللہ ری امیجن پاکستان نقشہ لے کے آتے ہیں، پھر مشرف صاحب ایک اور ری امیجن پاکستان کا لے آتے ہیں، تو اب یہ بھی ایک ری امیجن پاکستان ہے۔ بھائی جو پاکستان جس اصول کے اوپر، جس نظریے کے اوپر، اسلامی جمہوریہ پاکستان فلاحی جمہوری ریاست کا ایک نظریہ، آپ اس کے اوپر کام کریں، آپ ہر 10 سال بعد ایک نیا نظریہ بننے سے کچھ نہیں ہوگا۔ بیسیکلی یہ وہ ہے کہ سب کچھ بھول جائیں، مٹی پاؤ، ایک مساق جمہوریت ہوا تھا، ایک این آر ہوا، دوسرا ہوا، اب کوئی ایک نیا کوئی عمرانی ایگریمنٹ کریں یا جو بھی کریں تو آگے کی طرف ہو جائیں، یہ ہوا ہے۔ عمرانی ایگریمنٹ سے عمران خان صاحب نے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو خط لکھا اور ان سے کہا کہ فواد چودھری صاحب کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ بنیادی انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے، اور اعظم سواتی کا حوالہ بھی دیا، اور آپ سمجھتے ہیں کہ انصاف جو ہے وہ ملے گا؟ میرا خیال ہے کہ ہمیں دیکھیں امید سپریم کورٹ سے ضرور رکھنی چاہیے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بھی اطہر من اللہ صاحب جب چیف جسٹس تھے، بے شمار مایوسی کی خبریں تھیں، ہر طرف سے ایک پریشانی، ایک غدر مچا ہوا تھا، تشدد کے واقعات، سب کچھ مقدمات دھڑا دھڑ ہو رہے تھے، ششی، اعظم سواتی، شہباز گیل، یہ سارا کچھ ہم نے دیکھا، لیکن اس کے دوران بھی اطہر من اللہ رات کو بھی آ جاتے تھے ہائی کورٹ میں، فیصلے کرتے تھے، وہ سپریم کورٹ چلے گئے، پھر ذرا ٹھنڈی ہو گیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ، لیکن اس کے باوجود میرا خیال ہے کہ آپ کو انصاف کا دروازہ کھٹکھٹاتے رہنا چاہیے کہ اگر کہیں بھی کسی کے ہاں تھوڑا بہت کوئی احساس آیا تو اس کو احساس دلائیں تاکہ وہ آئین اور قانون کی بالادستی کے حوالے سے اپنا کردار ادا کریں۔ بالکل مایوس ہو کے بیٹھ جانے سے پھر یہ ہو جائے گا کہ یہ جو نا انصافی ہے یہ بڑھنا شروع ہو جائے گی۔ میرا خیال ہے کہ وہ رائٹ ڈائریکشن میں انہوں نے اسٹیپ لیا ہے،
کیونکہ ان کو پرووک کیا جا رہا ہے عمران خان کو کہ وہ دوبارہ اشتعال میں آگے ایسی بات کریں جو شہباز گل یا اعظم سواتی یا فواد چودھری کو گرفتار کر کے کیا جا رہا ہے کہ وہ عمران خان کے ساتھ ہم کریں، لیکن وہ انہوں نے ایک آئین اور قانون کا راستہ استعمال کیا، میرا خیال جو بہتر راستہ ہے۔ خالد صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ۔ خواتین حضرات، یہ تھا آج کا ویلاگ۔ انشاءاللہ یہ زندگی رہی، زندگی وفا کی، تو کل انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔